السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الکریم اتاری صاحب, بارود والی گولی اور بندوق سے شکار کے حوالے سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بارود والی گولی چلاتا ہے اور بسم اللہ پڑھ لیتا ہے, شکار پرندہ گر جاتا ہے اور اس کے پہنچنے سے پہلے پہلے, شکاری کے پہنچنے سے پہلے پہلے وہ مر جاتا ہے, تو کیا حلال ہوگا یا حرام؟ جی عبد الکریم اتاری صاحب, علماء کی اس حوالے سے آراء مختلف ہیں. ایک رائے تو یہ ہے کہ وہ پرندہ حلال نہیں ہے, کیونکہ بارود کی گولی پرندے کو زخمی نہیں کرتی, بلکہ پرندہ اس کی چوٹ سے اور اس کی دباؤ کی وجہ سے مرتا ہے, یا اس کو وہ جلاتی ہے, زخمی نہیں کرتی. تو ذبح کے جو شرائط ہیں وہ کیونکہ پوری نہیں ہوتی, اس لیے وہ پرندہ حلال نہیں ہے. لیکن علماء کا ایک طبقہ ہے جو اس بات کا قائل ہے کہ بارود کی گولی جو ہے وہ پرندے کو زخمی کرتی ہے, بعض دفعہ وہ آر پار ہو جاتی ہے, چیر کر نکل جاتی ہے, پرندہ زخمی ہوتا ہے اور اس سے خون نکلتا ہے, اور یہی ذبح کا مقصود ہے, اور یہی خون کا نکلنا یہ بنیادی شرط ہے, لہذا وہ پرندہ حلال ہے اور اس کو کھانا جائز ہے. یعنی بارود والی گولی سے شکار کیا ہوا پرندہ اگر اس پر بسم اللہ پڑھی گئی ہے تو وہ ذبح اضطراری میں آتا ہے اور اس کو کھانا جائز ہے. اب یہ دونوں آراء آپ کے سامنے ہیں, پہلی رائے میں احتیاط ہے اور دوسری رائے میں وسعت ہے, آسانی ہے. جس بھی رائے کو آپ فالو کریں گے علماء کی تائید اس میں موجود ہے. ہذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب.